متحدہ عرب امارات میں سب سے بڑے مندر کی تعمیر تقریباً مکمل ہو گئی ہے۔ ابوظہبی حکومت نے مندر کے لیے زمین بطور تحفہ دی تھی۔ یو اے ای 7 ریاستوں پر مشتمل ہے، اس لیے مندر کے ساتھ مینار بنائے گئے ہیں۔ مندر میں مختلف مذاہب کی کہانیاں بھی مجسموں کی شکل میں پیش کی گئی ہیں۔ مندر کے اطراف میں گنگا اور جمنا کا پانی خصوصی طور پر لایا گیا ہے۔ رام سوامی نارائن نامی اس مندر کا افتتاح فروری کے دوسرے ہفتے میں کیا جائے گا۔